फी किताबिम मकनून ला यमस्सुहु इल्ला अल-मुतहहरून। सूरह वाक़िआ सलूर और याम आयत है। सूरत के इस बात क़यामत की आलामी द क़यामत जिक्र गई। वकुंतुम अज़वाजन सलासा तासो इंसानान ब क़यामत की दरी डली शई। यौ त अस्हाबुल मैमना वे लिखीगी दखी तरफ वाला और दी की ब्या उचतु दरजू वाला दी साबिकीन मुक़र्रबीन दा टूल जन्नतियन दी। यौ द्रे मडल दा गीता अस्हाबुल मशामा वे लिखीगी सब खैर खलक दे औ द अल्लाह द रहमत न महरूमा स्पेर खलक दे जदी ब जहन्नम ते दा द्रे वाला किस्मों जिक्र करो। दो सूर बसी तारीफ द कुरान करीम जिक्र गई तरगीब और की कुरान करीम दा ढेर लुई अजमत वाला किताब दे दा अल्लाह पनिस ढेर इज्जतमंद दे। लौहे महफूज की अल्लाह पट सातले मलाइको मुकर्रबो फरिश्तों आसमान न लग लग रावड़ो तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पजड़े रावड़ेगो। दा कुरान करीम द मखलूकात दबारा हिदायत यौ नमूना दा दासो दी की सस्तिया गवई दी मन यकीन न सादा ईमान न रावड़ाई तो कुरान त तरगीब की। फला उक़सिमु बिमवाक़िअन नुजूम फला दासिनदा उक़सिमु कसम खुरम बिमवाक़िअन नुजूम पहागा ज़युनु जिस्तूरी पकी डूबेगी। फला दासिनदा उक़सिमु कसम खुरम बिमवाक़िअन नुजूम पहागा ज़युनु जिस्तूरी बरा प्रिउज़ी पागी की परस द क़यामत। या नुजूम द नजम जमदा अल्लाह ब कुरान करीम लग लग डालेगा दे लग लग डालेगलो ता नजम नजम वेले कीगी नजमन नजमन। फला दासिनदा उक़सिमु कसम बिदी बिमवाक़िअन नुजूम पहागा ज़युनु चिरा लेगले में दे कुरान करीम लग लग कल मक्का की कल मदीना की कल बदर की कल हुनैन की कल उहुद की कल यौज़े कल बदर। व इन्नहु लक़समुन लौ तअलमून अज़ीमा यकीनन दास्तोगन दा कसम ढेर लुई दे कतासु कोई गए। व इन्नहु लक़समुन अज़ीमुन लौ तअलमून यकीनन दा कसम ढेर लुई दे कतासु कोई गए। इन्नहु लक़ुरआनुन करीम यकीनन दा कुरान करीम दासी कुरान दे चिडीर ज़्याद इज्जतमंद दे। फ़ी किताबिम मकनून पदासी किताब की दे ची महफूज दे। दा कुरान करीम लौहे महफूज की सातले शवे दे। फ़ी किताबिन पदासी किताब की मकनून चिपट सातले शवे दे। ला यमस्सुहु इल्ला अल-मुतहहरून अल्लाह द हर किस्म बदलुन्ना तगयीरना तब्दीलैना महफूज सातले दे। ला यमस्सुहु लास न वड़ी दी किताब ता इल्ला अल-मुतहहरून मगर मलाइक। ला यमस्सुहु दा नफी द नहीं माना की दा ला यमस्सुहु लास न वड़ी दी कुरान ता इल्ला मगर अल-मुतहहरून पाक साफ हागा सड़े व कुरान तलास लगी ची आगा द हदस असगर ना व द हदस अकबर न पाकी बियाउदस नहीं और द गुसल हाजत वर्त नहीं। ला यमस्सुहु इल्ला अल-मुतहहरून लास न वड़ी कुरान ता मगर मलाइक लास बन वड़ी कुरान ता मगर पाक साफ। ला यमस्सुहु न पुईगी प कुरान बांदी मगर अल-मुतहहरून हगा चिपा की द शिरक ना। तंजीलुम मिर रब्बिल आलमीन राले गले शवे दे दा कुरान करीम तरफ द हगा रबना चिपालुन के द मखलूकात दे। अफ बिहादल हदीसी आयतासु ददी कुरान ददी बयान ददी किताब अंतुम मुदहिनून बदी कितासु सस्तिया कवई। अफ बिहादल हदीस दलते कुरान ता हदीस हुई रुआया ददी हदीस ना ददी बयान ना ददी कुरान ना तासु दी की सस्तिया कवई। व तजअलूना रिज़्क़कुम गर्जवई तासु शुक्रिया दरिज़क़ तासु अंतुम तुकज़्ज़िबून दाची तासु इनकार कवई। रिज़क़ न मुराद कुरान दे रिज़क़ न मुराद बरखदा सुमरा बदबख्त इंसान दे हग सड़े
چې دې د خپلې د قرآن د برخې نه انکار کوي. وتجعلون رزقکم وتجعلون شکر رزقکم، ګرځوي تاسو شکر د رزق تاسو د قرآن تاسو. انکم تکذبون، دا چې تاسو نسبت د دروغ کوي. انتم تکذبون، تاسو انکار کوي. فلولا ندا سندا اذا بلغت الحلقوم، کله چې ورسی روح د انسان مرایتا. اذا بلغت الحلقوم، کله چې روح ورسی مرایتا مرکندایتا. وانتم حينئذ تنظرون، او تاسو دغه وخت وینئ دلرا. یو سړی ته مرګ نږدې شوی دی، ځنکدن کې دی، کټ کې ملاس دی پروت دی، تاسو یې چار چاپېره ناست یئ. وانتم حينئذ تنظرون، تاسو دغه وخت دی وینئ. ونحن اقرب الیه منکم، الله وی زه ورته زیات نږدې یم په قدرت په طاقت الیه دتا منکم دتا سنا. یا زما ملائک فرشتي ورته تاسو نه زیات نږدې دي. ولکن لا تبصرون، لیکن تاسو یې نه وینئ. فلولا نولدا سندا ترجعونها، چې تاسو دا روح ورته واپس کئ. ان کنتم غیر مدینین، زکه چې تاسو قابو شوی نه یې، تړلی شوی نه یې. الله وی انسانانو چار چاپیره د دې سړی نه ناست یې چې ستا پلار دی، رور دی، تره دی، ښځه ده، چار چاپیره ورته ناست یې او ما تړلی نه یې، قابو کړی مې نه یې، قبضې کې مې نه یې اغستی. نو ولې تاسو د ده دا روح دته واپس نه راولی؟ فلولا نندا داسې ان کنتم غیر مدینین، چې تاسو قابو شوی نه یې، تړلی شوی نه یې. ترجعونها، چې واپس کئ دته روح دده. ان کنتم صادقین، کئ تاسو رښتینی. نو چې څنګه دنیا کې ورته روح نسی واپس کولی، دارنګې قیامت کې به هم نشي کولی. فاما ان کان من المقربین فروح وریحان. دلته خلاصه صورت ذکر کئی 3 قسمه. فاما هر چی انکانا کوي دغه سړی دغه مړی من المقربین، د هغه خلقونه چې الله ته نږدې دي، سابقین دي، مقربین دي. کدی نیک سړی الله ته نږدې، فروح وریحان، نو خوشالو کی وی، خوشبویو کی وی. فروح نو دې ډېر زیات خوشالي، وریحان خوشبویانو کې وپروتي. یا په وخت د ځنکدن کې د روح چې کله قبضه کیږي، دته به د ګلونو یو ګلدسته پیش کړی شي، او دې چې د هغې خوشبویي څنګه اخلي، نو دا روح به یې قبض شي. وجنت نعیم، او باغونه د همیشګرۍ، جنتونو نعمتونو والا. کده سابقی مقربی د الله خوخي، نو مزو کی وای، خوشبویانو کی وای، د جنت نعمتونو ته بلل شي. و اما او هر چی ان کانا کوي دغه سړی من اصحاب الیمین، دخی طرف والونا، فسلام لک، نو سلامتیا دیوی پتا هر کله دیوی تعالی را. من اصحاب الیمین، د اصحاب یمین والونا، دخی طرف والونا. نو دې هم د خوشالو ژوند به تیری. و اما او هر چی انکانا کوي دغه سړی من المکذبین، د تکذیب کوونکونا، الضالین، د ګمراهونا. دنیا کې دروغ نسبت کړي قرآن ته، الله ته، رسالت ته، ضالین، گمراهو، بيدینو. فنزل من حمیم، نو د ملمستیا به د ګرمو خټ کېدلو اوبونه. وتسلیة جحیم، دنده بشي جهنم ته. ان هذا لهو حق اليقین، یقینا دغه قرآن دغه بیان حق دی، یقیني دی، رښتینی. فسبح باسم ربک العظیم، نو پاکی وایا دنوم دربستا چې ډېر لوی عظمت والا دی.
فسبح باسم ربک العظیم. نو بیا نور کارونه پریدا، مسکوا روجنسا دا الله بڑائی پاکی بیانوا. دا آیت چې کله راغی نبی علیہ السلام و فرمایل چې رکوع کې سبحان ربی العظیم وای، او چې کله سوره اعلی راغی سبح اسم ربک الاعلى، نبی علیہ السلام و فرمایل سجده کې سبح اسم رب سبحان ربی الاعلى دا وای. د رکوع وظیفه او د سجدي وظیفه دا قران نبی علیہ السلام په خپل قول دی. حدیث کې راځي کوم سړی چې سوره واقعه هر شپه ولي، من قرأ الواقعه كل ليله لم يفتقر. هر هغه سړی چې دی هر شپه سوره واقعه ولي نو دمنه به محتاجی ناراضي، دمنه به فقر ناراضي، دمنه به غربت ناراضي. शेयर करो, लाइक करो अल्लाह की रज़ा के लिए।